عمران خان کلیئر قرار، این اے 95 میاں والی کی انتخابی عذرداری کی درخواست مسترد، ہائی کورٹ نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ درخواست گزار عمران خان کے خلاف الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہا، فیصلے کا یہ متن ہے۔ عمر شاکر ہمیں مزید بتائیں گے۔ جی عمر شاکر بتائیے۔ جی، این اے 95 میاں والی سے وزیراعظم عمران خان کو نااہل قرار دینے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی، جسے عدالت نے ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دیا تھا۔ اس فیصلے کے خلاف لاہور ہائی کورٹ نے 29 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد وحید نے پر مشتمل الیکشن ٹریبیونل نے یہ تحریری فیصلہ جاری کیا ہے۔ اس فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ درخواست گزار اپنی انتخابی عذرداری میں عمران خان کے خلاف الزامات ثابت کرنے میں ناکام رہا۔ فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ درخواست گزار نے انتخابی عذرداری کی کاپی تمام امیدواروں کو فراہم نہیں کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں واضح کیا ہے کہ درخواست گزار نے انتخابی عذرداری کے ساتھ غلط بیان حلفی منسلک کیا اور ووٹ لے کر منتخب ہونے والے امیدوار کی کامیابی میں بے بنیاد الزامات اور مداخلت نہیں کی جا سکتی۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد وحید نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ عمران خان کے خلاف انتخابی عذرداری قانون کے مطابق نہیں ہے، لہذا یہ عدالت این اے 95 میاں والی سے۔ شکریہ عمر شاکر، تفصیلات سے آگاہ کیا۔